أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم دوستو کیسے ہیں آپ سب لوگ آج کی ہماری ویڈیو کا ٹاپک جس میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ اگر آپ کی زبان پر زخم یا چھالے وغیرہ ہو جاتے ہیں تو آپ ان کو کس طریقے سے ختم کر سکتے ہیں اس کے لیے میں آپ کو بہت ہی آسان اور سادہ سا حل بتانے والا ہوں تو ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیے گا دوستو جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ زبان پر زخم ہونا یا چھالے وغیرہ ہونا یہ آپ کے جسم کے اندر معدے کے اندر بہت زیادہ گرمی اور ہیٹ کی وجہ سے ہوتا ہے یا جب آپ کو بہت زیادہ قبض وغیرہ رہتی ہے تو اس صورت میں بھی یہ بیماری آپ کو ہوتی ہے جس میں زبان پر بہت زیادہ چھالے اور زخم وغیرہ بن جاتے ہیں جس کی وجہ سے بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے اور انسان کوئی بھی چیز اچھے طریقے سے استعمال نہیں کر سکتا کھا نہیں سکتا تو دوستو میں آپ کو اس کے لیے بہترین اور ایک بہت ہی اچھا نسخہ بتانے والا ہوں جو کہ آپ کے کچن میں ہی موجود ہے دوستو آپ نے سب سے پہلے دہی لینا ہے دہی کو لینے کے بعد اس کے اندر کیلے کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے اس میں ڈال لینے ہیں بعد میں اسبغول کا چھلکا اس میں ڈالنا ہے اور ایک کھیر نما بن جانا ہے تو آپ نے اس کو صبح اور شام خالی پیٹ استعمال کرنا ہے جوں جوں آپ کو اس کو استعمال کرتے جائیں گے تو آپ کے جو زبان پر چھالے بنے ہوئے ہیں یا زخم بنے ہوئے ہیں وہ مکمل طور پر ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گے دوستو جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ دہی اس بول کا چھلکا میں اللہ رب العزت نے ایسی طاقت اور توثیر رکھی ہے کہ انسان اس سے صحت مند اور تندرستی والی زندگی گزارتا ہے دوستو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو میں یہ چھوٹی سی ویڈیو پسند آئی ہوگی اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو لائک کیجئے شیئر کیجئے اور سبسکرائب کر کے ساتھ میں لگے ہوئے بیل کے بٹن کو لازمی پریس کیجئے اور کہہ دیجئے شیکر ہیلتھ از بیسٹ ہیلتھ